سنگت الغات علاقہ الغات شہر ہے گسیم تو 90-95 کلومیٹر پہلے لہی وڈی کراڑی ہے تلے گڈی جڑے لاندی ہے نا سخت لہی دے آرام گڈی کو لہاونا پوندے تری چوتھے گیئر تیرے پاس ہاں قلم کتاب بنی گئی الغات دی مین نشانی یہ ہے کہ ایندے پل دے نال دو تھرموساں چھپیاں کڈن وجا وجا چین کا چاہ جا اپن چاہ دے شوقین ڈھیر ہو سن گرانے پیو جی تم چاہنا کہ تو لہی شروع تھی گئی ہے وطن ہلکا ہوندے تو پیچھے گڈیاں بھجا کے وین یا جنہیں سٹاپر لگے ہوں گڈی کو کنٹرول کرانا دے کلومیٹر لہی ہے سارے جیسے پہ تلے شہر ہے ایسا ایسا جتنا ایسا ہوئے فائدہ ہے ان کے جنگو بریک بڑا ہونے پہنگی ہے لیدر گرم تھی میں دن کدی کو بھا لگانا دا خطرہ ہوں دے ڈرائیونگ سیف کتی ایسا ایسا چل جا سپیڈ گھٹ ہوئے انہیں لیمٹ دیتی ہے وہ کو فالو بندہ کرے تھا کدے ہی بھی مخالف چلان نہیں تھی دے الحمدللہ میرے سال اچھ پچھلے سال دو ترے آئین کوئی چلان جڑے چھوٹے بھی میں تا پو جان صحیح کھڑنا ہم گدی پامپ دے بچ وہ وقت آدھن بھی اتھا بھی نہ کھڑا ہوئی اتھا پارکیں گئے نہیں باقی روڈ تے کوشش میری آؤں گی کہ قانون کو بندہ فالو کرے جتھا راوے مجھے روٹین تے مطابق شہر ہی ویڈیو یہ پورا شہر ہے تلے یہ سنگت برے دال گسیم ایجنٹر تینے پہ ہیں یہ ایریا بہت زبردست کھجوریں واسطے بہت زبردست رہے ہیں
وڈے باغات نے تھا فارم ہن پے کھجن دے ہر قسمی تھا کھجور تھیندی ہے صرف اجوا جڑی ہے زیادہ تر مدینے پاک ہے باقی قسم جتنا بھی ہیں کھجور دے تھا بہت زیادہ ہے شرق برے تا لکھیا کڑے سجے پاسے ایتھوں بھی روڈ نکل دے وے حیل تو الجوف حیل جڑا واں مصر تو روڈ ویندے اردن دو سیدھا بکیری آل مدینہ منورہ یہ سیدھا ویندا ہے سب ایریا ہے یہ جڑے حاجی آندے نا بن شہر جو اتنے ریسٹ ہاؤس بنایا ہے الحاج کا الحجاج مدینہ الحجاج پرانا ہے سنگا تلوا جڑا روڈ ہے پیا یہ حیل تو میں پہ سامنے سیدا باری بار حیل الجوف تبوک یہ ہوں پورے نویں سیٹنگ چلی پی ہے الگسیم دی یہ دو تلوار تے ہاتھ کھجی بنائی نے یہ ہوں باہر ایگزٹ تھی آیا نکل آیا دی وجہ کو تو کو نظر نہ سی ایک بڑی منفرد شے کھڑی ہے ایتھے روڈ دے نال جہاز کھڑے پرانا سعودی ایئر لائن دا ایکسپائر جو تھے سعودی والا ملک ہے کتے کر کے میں تو دیکھا نا اپنی اصلی حالت کھڑے دیا سورج کی وجہ تو صحیح تو نظر نہ سی کل ان شاء اللہ چکر لگتے رہا سن تو گرام میں وزٹ کروے سن سارا سامان اپنا چاہ گیا تو میرا ختم دے گیا شرکا کمپنی لیکن یہ کھڑا آ گیا یہ بھجن پمپ پی وے دسیم شہر جو نکل گیا اتنا البیک بھی مل دے بروسٹ جڑا بہت فیمس ہے اتنا پاکستان تو دنیا بہت لائک کریں دیے اللہ خیر کرے انشاءاللہ ڈیزل پوینے گڈی دا ریسٹ کرے نے بعد نماز پڑھ سوں
نماز پڑھ کے تے بروسٹ کھا کے تے مت نکل سو انشاءاللہ مدینہ پاک دو دعا کرے سو ہر حق وچ شہر جو میں دیکھن پیا ایویں محسوس تھی جی میں پیچھے چوہر باہر نہیں تکڑا ہو لیکن ایک ان کی سیٹنگ دیکھو انہیں بنائی کی میں تصویر ایویں محسوس تھی کہ یہ چوہر باہر آیا کھڑے ہیں ایک ٹریلر کے پیچھے جڑا نا تصویر بنی ہوئی ہے البیک چنگا تو ہوں اتنا باہر نہیں جانے روڈ تے وہ اپنے باہر کھاؤ اتنے جگہ کوئی نہیں کھاؤ دے